بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور رمضان بھی آپ کا ماشاءاللہ بہترین جا رہا ہوگا۔ تو آج کا جو بلاگ ہے وہ پاکستان سے دبئی کے حوالے سے ہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ بہت پسند آئے گی۔